बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पुलिस की दरिंदगी के जो सबूत मैं आज आपके सामने रखने जा रहा हूं, इसके बाद पाकिस्तान का हर शहरी लरज कर रह जाएगा। इसलिए कि आज से पहले पुलिस के बेशुमार स्कैंडल्स, रिश्वतखोरी की बहुत सारी वीडियोस, बहुत सारी खामियां, बहुत सारी कोताहियां बेनकाब हुई। लेकिन जो वीडियो सबूत आज आप देखेंगे, इससे पहले शायद इसका तस्वुर भी नहीं किया जा सकता था कि इस कदर बर्बरियत, इतनी दरिंदगी और इस घटियापन पर पुलिस अफसरान और पुलिस एहलकार उतर सकते हैं। लाहौर में थाना सांदा की पुलिस के एहलकारों ने और अफसरान ने सहाफियों को अगवा किया। अगवा करने के बाद थाने ले जाकर उनको तशद्दुद का निशाना बनाया। खातून सहाफी को भी मारपीट का निशाना बनाया गया। इससे भी बढ़कर ये बदबख्त पुलिस एहलकार बेलिबास होकर सहाफियों को जो काम करने का कहते रहे, वो शायद मैं बयान भी नहीं कर सकता। इतनी दरिंदगी, इतनी बर्बरियत और इतनी वहशत, इतनी फिरौनियत। और आज बदकिस्मती की बात यह है कि पूरा पुलिस का महकमा इन दरिंदों और इन वहशियों को सपोर्ट करने में लगा है। और बदकिस्मती से कुछ ऐसे लोग भी जो कि यूट्यूबर्स हैं। लेकिन जो सबूत मैं आज आपके सामने रखूंगा, उससे यह बात साबित होगी कि थाना सांदा लाहौर के पुलिस एहलकारों ने सहाफियों को अपने जूते चाटने पर मजबूर किया और उसकी वीडियो भी बनाई गई। और अब तक इन बदबख्तों के खिलाफ कोई कार्रवाई अमल में नहीं लाई गई। तो वाकया इससे पहले भी मैं रिपोर्ट कर चुका हूं। लाहौर में आप जानते हैं कि हर गली में, हर नुक्कड़ पर, हर चौराहे में डाकू पुलिस एहलकार बाकायदा राहजनी कर रहे हैं, बाकायदा डकैतियां कर रहे हैं। इन लोगों ने नकाब लगा रखे होते हैं, नेम प्लेट मौजूद नहीं होती, मोटरसाइकिल या गाड़ियां जिन पर ये आते हैं, जिनके साथ ये खड़े होते हैं, उन पर नंबर प्लेट मौजूद नहीं होती और ये नाकों के बहाने से डकैतियां करते हैं। मुझे पंजाब पुलिस के अफसरान और बिलखुसूस डीआईजी ऑपरेशन फैसल कामरान साहब बताएं कि ये नाके लगाने का कौन सा तरीका है। इस हवाले से अब तक क्या अमली कदम उठाया गया पुलिस की जानिब से, महकमा पुलिस की जानिब से और अफसरान की जानिब से कि इस अमल को रोका जा सके। कई सहाफियों ने इस अमल को बेनकाब किया। पुलिस एहलकारों से आके पूछा कि भाई आपकी कैसे शिनाख्त होगी, आप किसी को मार दें, किसी को कत्ल कर दें, किसी के साथ डकैती करें, कैसे पता लगेगा कि आप पुलिस वाले हैं या डाकू हैं। लेकिन अभी तक महकमा पुलिस ने इस हवाले से न कोई पॉलिसी जारी की, न कोई अमली कदम उठाया। और जब लाहौर में डिजिटल मीडिया से वाबस्ता सहाफी नुमान सुलहरी, बिलाल जो कि टीम सरेआमी के एक मेंबर हैं, इन्होंने एक जगह पर रिकॉर्डिंग की इस तरह की डकैती की जो कि थाना सांदा के पुलिस एहलकारों की जानिब से की जा रही थी। तो उन्हें पुलिस की मोबाइलें मंगवाकर अगवा कर लिया गया, अकूबत खानों में रखा गया और फिर अल्टीमेटली थाने मुंतकिल किया गया और थाने में इनसे जूते चटवाए गए। ये मैं आज वीडियो के जरिए साबित करने जा रहा हूं। बूट चटवाए गए और उसकी वीडियो भी बनवाई गई पुलिस एहलकारों की जानिब से। तो ये जब सारा मामला हो रहा था, रात गए, इन लोगों को अगवा किया गया और जाहिर है इन लोगों से किसी का राब्ता नहीं हो पा रहा था। तो इन्हें इजाजत दी गई एक साहब को फोन करने की, जो जाहिर पुलिस से भी बहुत अच्छे ताल्लुकात रखते हैं। मैं उनका नाम नहीं लेता, आप में से शायद कुछ लोग जान भी जाएंगे। वो साहब तकरीबन 3 बजे के करीब थाने पहुंचे। उन्होंने जाके नुमान सुलहरी की और बिलाल की बात भी सुनी और जाहिर है तो पुलिस से अच्छे ताल्लुकात रखते ही हैं। तो उनकी ये कोशिश थी कि अब ये मामला बढ़ जाएगा, सोशल मीडिया पर आएगा, तो इस मामले में सुलह सफाई करवाई जाए। आप जरा तसव्वुर कीजिए कि ऐसी सूरत में जब नाक की हड्डी तोड़ दी गई थी नुमान सुलहरी की, जब उनसे उनके हाथ बांधकर उनसे जूते चटवाए गए थे और उसकी वीडियो बनवाई गई थी, माँ बहन की गालियां दी गई थी, कई घंटे से उनको अगवा करके रखा गया था, उनकी पहली प्रायोरिटी और तरजीह ये थी कि हम किसी न किसी तरह से यहाँ से निकले। सो एक नाम नेहाद किस्म की सुलह करवाई गई उन साहब की जानिब से पुलिस में। और इस शख्स में आप मुझे बताएं, पुलिस की हिरासत में या पुलिस के अगवा में कोई आम आदमी सुलह के अलावा और क्या कर सकता है? कोई एक सहाफी जिसके पास कोई हथियार नहीं है, जिसके पास कोई असलहा नहीं है, जिसे अपने कैमरे वापस लेने हैं, वो सुलह के अलावा उसके पास क्या ऑप्शन है? वो नाम नेहाद सुलह हुई और अल्टीमेटली खुशकिस्मती से उनको कैमरे भी वापस मिल गए, उनका बाकी असबाब भी वापस मिला और वो बाहर आ गए। और जब उन्हें लगा कि उनके नाक में शदीद दर्द है, उन्होंने मेडिकल करवाया और उस मेडिकल में नाक की हड्डी का टूटना भी साबित हो गया। लेकिन जो मजीद सहाफी वहां पहुंचे थे जब ये सुलह का अमल हो रहा था, उन सहाफियों ने खुफिया रिकॉर्डिंग की और उस खुफिया रिकॉर्डिंग में ये बात साबित हुई कि नुमान सुलहरी से और बिलाल से और बाकी टीम मेंबरान से बूट चटवाए गए,
اب ذرا یہ ویڈیو دیکھیے جس میں نعمان تھانہ ساندہ کے اندر موجود ہے. اس ویڈیو کا فورنزک کروا لیجئے, اس ویڈیو کی کسی بھی طرح سے تحقیقات کروا لیجئے, یہ تھانہ ساندہ کی ویڈیو ہے یا نہیں, جو پیچھے مناظر نظر آ رہے ہیں ان کو ٹیلی کر لیجئے. اور وہاں پر نعمان یہ کہنے ہیں, وہ جو صاحب ان کو ریسکیو کرنے آئے تھے, کہ جناب انہوں نے جوتے چٹوائے ہیں اور اس کی ویڈیو بھی بنوائی ہے. تو وہ صاحب قسمیں کھا کر کہتے ہیں اور ایسے الفاظ کا استعمال کرتے ہیں کہ میری والدہ کے ساتھ یہ ہو جائے اگر یہ ویڈیو باہر نکلے گی. پولیس والے بھی کہتے ہیں کہ ویڈیو باہر نہیں آئے گی. کسی نے انکار نہیں کیا اس شخص کے سامنے بھی کہ ہم نے ایسی کوئی چیز نہیں کی, جھوٹا الزام لگا رہے ہیں ہمارے اوپر. سب نے کہا کہ وہ ویڈیو باہر نہیں آئے گی. یہ ویڈیو ملاحظہ کیجیے. انہوں نے مینوں ماریا, سانوں ماریا, کہنا جتیاں چٹوائیاں. میں تسی ہن فیصلہ کر کے دسو کہ اودا اسی کی کوئی ویڈیوز نے جتیاں چٹوانے وہ گراج نہیں ہے. اچھا اچھا سن لو خاموش. جے کتے نکل گئی تے میری ماں افطار نہیں کیتا ہونا تے میری ماں دا افطار ہوے. اچھا افطار میں تہاڈے فون کڑے کڑے سی کیتے اور کمانڈو والا فون لے آ یار. تو جناب ویڈیو آپ نے ملاحظہ کی جس میں کوئی بھی عاقل بالغ صاحب رائے شخص کامن سینس کی بنیاد پر یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ واقعی نعمان سلیحری جو کہ ڈیجیٹل میڈیا کے صحافی ہیں, ینگ صحافی ہیں, انہیں صرف اس جرم کی پاداش میں کہ انہوں نے نقاب پوش ڈاکوؤں کو جو کہ پولیس کی وردی میں ملبوس تھے, جن کے پاس نہ کوئی نیم پلیٹ تھی نہ کوئی نمبر پلیٹ تھی, ان سے سوال کرنے کی جرت کی تھی, انہیں اغوا کر کے تھانے لے جایا گیا, ان سے اپنے بوٹ چٹوائے گئے. یہ لوگ عام پاکستانیوں کے ساتھ کیا کرتے ہوں گے, عام شہریوں کا کیا حال کرتے ہوں گے, سڑک پر نقاب میں کھڑے ہو کر یہ فیملیز کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہوں گے, اس کا اندازہ لگانا مشکل نہیں ہے. یہ ویڈیو ثبوت ہم نے سامنے رکھ دیا, اس کا فورنزک کروا لیجئے. وہ جو صاحب وہاں موجود ہیں, نہ ان کی جانب سے انکار کیا گیا کہ جوتے نہیں چٹوائے گئے, نہ پولیس اہلکاروں کی جانب سے انکار کیا گیا, بلکہ انہوں نے کہا کہ ویڈیو باہر نہیں آئے گی. اعتراف جرم ہے کہ ایک صحافی سے تھانہ ساندہ لاہور میں بوٹ چٹوائے گئے. اور بدقسمتی کی بات ہے کہ اوپر سے نیچے تک تمام پولیس افسران ان بدبخت پولیس والوں کو بچانے کی کوشش میں لگے ہیں. ڈی آئی جی آپریشنز لاہور جناب فیصل کامران صاحب, شدید اچھی رائے ہے میری ان کے بارے میں, بہت تعریفیں سن رکھی ہیں, لیکن دو معاملات میں انہوں نے اب تک ڈس اپوائنٹ کیا ہے. صرف پولیس کا موقف جاننے کے بعد, پولیس کا ورژن جاننے کے بعد ان کی جانب سے ایک رائے قائم کر لی جاتی ہے. اب بھی جب ہم نے پہلا اس واقعے کو رپورٹ کیا, اس کے نیچے بھی پولیس کا موقف آیا کہ ایسا کوئی واقعہ ہوا ہی نہیں. تشدد کے بارے میں صحافی نعمان سلیحری اور باقی لوگ جھوٹ بول رہے ہیں. ویڈیو ثبوت ہم نے پوری قوم کے سامنے رکھ دیا اور کئی گھنٹے کی خفیہ ریکارڈنگ موجود ہے. جو چاہے گا یہ خفیہ ریکارڈنگ ہم ان سے شیئر کر لیں گے اور الٹیمیٹلی وہ اس کی تحقیقات کروا سکتے ہیں. تو اس سے پہلے جب ہم نے لاہور کے تھانہ کہنا میں اغوا برائے تاوان میں ملوث پولیس اہلکاروں کو بے نقاب کیا اور ہم نے دکھایا کہ وہاں جس شخص کو اغوا کر کے لے جایا گیا تھا اسے کرنٹ لگایا گیا, اس پر ڈی آئی جی فیصل کامران صاحب نے پولیس کا موقف درست مانتے ہوئے ہم سے شکوہ کیا کہ جی کرنٹ تو نہیں لگایا گیا تھا. اس کے ویڈیو ثبوت بھی موجود ہے, ہم نے پروگرام سریام میں بھی وہ ویڈیو ثبوت آن ایئر کیے تھے, ان کا فورنزک بھی کروا لیجئے. خدا کے واسطے اگر آپ ان کالی بھیڑوں سے صرف نظر کریں گے, ان کا دفاع کریں گے, تو پولیس کا محکمہ مزید بدنام ہوگا, لوگ اس سے مزید نفرت کریں گے. بہتر یہ ہے بہادری کے ساتھ, دلیری کے ساتھ, حوصلہ مندی کے ساتھ ان خامیوں کو قبول کیجئے اور نشان عبرت بنا دیں ان پولیس اہلکاروں کو جو کہ ایک صحافی کو بغیر کسی مقدمے کے, بغیر کسی قانونی کارروائی کے اٹھا کر لے کر جاتے ہیں اور اس سے جوتے چٹواتے ہیں, جس کے ویڈیو ثبوت میں نے آج پوری قوم کے سامنے رکھ دیے. یہ پہلے بھی ہم افسران کو بھجوا چکے ہیں اور اب تک ان کی جانب سے کوئی کارروائی نہیں کی گئی. میں بہت درد دل کے ساتھ درخواست کرتا ہوں ڈی آئی جی آپریشنز لاہور سے بھی اور باقی تمام لوگوں سے بھی, آپ کی اپنی اچھی شہرت پر سوالیہ نشان اٹھے گا اگر اس واقعے میں ملوث پولیس اہلکار بچ جاتے ہیں. خدا کے لیے بطور مجموعی محکمہ پولیس کی عزت کے لیے, اس کی ساکھ کے لیے آپ کو کچھ نہ کچھ کرنا پڑے گا. میں بار بار کہتا ہوں ہم پولیس کے محکمے کے خلاف نہیں ہیں, اس محکمے نے مجھے اور میرے بچوں کو حفاظت سے رکھنا ہے, انہوں نے مستقبل میں ہماری آنے والی نسلوں کی حفاظت کرنی ہے. ہم ایک بہتر محکمہ پولیس چاہتے ہیں اور آپ جیسے افسران فیصل کامران صاحب اس ادارے کو مزید مضبوط کر سکتے ہیں. لیکن اگر یوں بے تکا دفاع کیا جائے گا پولیس اہلکاروں کا اور ایسے درندہ صفت پولیس اہلکاروں کا, تو پھر ظاہر ہے بہت سارے سوالیہ نشان اٹھیں گے. تو میری درخواست ہے خدا کے لیے, ایک تو اس طرح کے ناکے بند کریں کہ جس میں یہ بدبخت ڈاکو نقاب پہن کر, کیا تک کے نقاب پہننے کی ایک پولیس اہلکار کے جو ناکے پر کھڑا ہے, کیا تک کے اس کا نیم پلیٹ کے موجود نہ ہونے کا, کیا ریزن ہے کہ اس کی موٹر سائیکل پر اور گاڑی پر نمبر پلیٹ نہ ہو.
اس حوالے سے تو آج تک کوئی کارروائی نہیں کی گئی، اور جب کسی نے سوال اٹھانے کی جرت کی تو اسے اغوا کیا گیا، خاتون پر تشدد کیا گیا، صحافی کے ناک کی ہڈی توڑ دی گئی، اور سب سے بڑی بدبختی یہ کہ اسے جوتے چاٹنے پر مجبور کیا گیا، ہاتھ باندھ کر اس کی ویڈیوز تک بنائی گئیں، اور یہ اعتراف جرم ہم نے آپ کے سامنے رکھ دیا۔ میں پھر کہوں گا، آپ سب سے درخواست ہے، جتنے بھی لوگ صاحب اختیار ہیں، کہ خدا کے واسطے برائی کا دفاع مت کیجیے، اس سے کسی کی ناک نیچی نہیں ہوگی، کسی کی انا کو تسکین نہیں پہنچے گی، صرف محکمے کی بہتری ہوگی، پولیس ٹھیک ہوگی، آپ یقین جانیے پاکستان کے 80% مسائل ٹھیک ہو جائیں گے انشاءاللہ۔